बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, यह 27 जून 2008 की शाम थी। उसने कागज़ पर दस्तखत किए, फाइल बंद की और वो फाइल अपनी सेक्रेटरी के हाथ में दे दी। उसके स्टाफ के 50 अफराद ने तालियां बजाईं और उसकी ज़िंदगी का एक बाब हमेशा हमेशा के लिए बंद हो गया। उसकी दाएं आँख के कोने से आंसू का एक कतरा गिरा। एक लम्हे के लिए ठोड़ी पर रुका। उसने फ़ौरन अपनी आंखों पर टिश्यू रख लिया। सामने माइक्रोसॉफ्ट का चीफ एग्जीक्यूटिव स्टीव वालमर बैठा था। उसने बिल गेट्स को रोते हुए देखा तो उसके मुंह से भी चीख निकल गई और यूं पूरा दफ्तर आहूं और सिसकियों में डूब गया। वो जिंदगी में सिर्फ 3 बार ही रोया था। पहली बार उस वक्त उसकी आंखों में आंसू आए थे जब वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का एक नालायक तालिब इल्म था। एक बार उसका उस्ताद उसके साथ गुस्से हुआ और उसने उसे डांट कर कहा कि बिल, तुम मेरी बात कान खोल कर सुन लो। तुम जिंदगी में ज़्यादा से ज़्यादा एक ट्रक ड्राइवर ही बन सकते हो। पूरी क्लास ने कहका लगाया और उसकी आंखों में आंसू आ गए। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल ने बिल की मां को लेटर लिखा कि आपका बेटा इंतहाई नालायक है। यह हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ने के काबिल नहीं है। इसकी वजह से हमारी क्लास का रिज़ल्ट ख़राब होगा। हम इसको अपनी यूनिवर्सिटी में दाखिल नहीं कर सकते। आप इसे किसी और यूनिवर्सिटी में दाखिल कर दें। उस दिन बिल ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी छोड़ी। शाम को वह अपने सबसे जिगरी दोस्त बाल एलन से मिला और उसने उसको दावत दी, आओ बाल, हम इस दुनिया की बुनियाद रखें जो आज तक सिर्फ हमारे जहन में थी। बाल एलन ने उसके हाथ पर हाथ रख दिया। बिल गेट्स 28 अक्टूबर 1955 को वाशिंगटन रियासत के शहर सेटल में पैदा हुआ। उसके वालिद वकील थे। सारा घराना पढ़ा लिखा, बाशऊर और मुअज़्ज़ज़ था, लेकिन बिल पढ़ाई में बहुत कमज़ोर था। वो पढ़ाई को संजीदा नहीं लेता था। उसमें यकसोई नहीं थी। उसकी सोचें मुंतशिर थी, लिहाजा उसके वालिदैन उसकी वजह से बहुत परेशान रहते थे। उसके वालिदैन की ख्वाहिश थी कि वो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से डिग्री ले, लेकिन यूनिवर्सिटी ने उसका नाम खारिज कर दिया। उसके वालिद को शदीद सदमा पहुंचा, लेकिन बिल मुतमईन था और उसको यकीन था कि एक दिन हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अपने इस नालायक तालिब इल्म पर फ़ख्र ज़रूर करेगी। आने वाले दिनों में उस बात की ये बात सच साबित हुई और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने न सिर्फ बिल के नाम की तख्ती लगाई बल्कि ख़ुद को बिल गेट्स की यूनिवर्सिटी कहलाने लगे। लेकिन ये बहुत बात की बात है, हम अभी 1975 में हैं। 1975 में उसने अपने दोस्त बाल एलन के साथ मिलकर दुनिया की पहली सॉफ्टवेयर कंपनी बनाई। इस कंपनी का नाम उन्होंने माइक्रोसॉफ्ट रखा। लोग इसके आइडियाज़ और कंपनी के नाम दोनों पर हंसते थे और एक दूसरे को कहते कि ये कैसा अजीब नाम है, लेकिन बिल गेट्स ने हिम्मत ना हारी। वो काम करता चला गया, यहाँ तक कि 1979 तक कंपनी ने अपने पर निकाल लिए और वो ठीक ठाक अमीर हो गया। लेकिन अभी वो इस कामयाबी से दूर था जो बचपन से उसके जहन पर दस्तक दे रही थी। 1980 में स्टीव बाल्ज ने कंपनी ज्वाइन की और इसके बाद देखते ही देखते माइक्रोसॉफ्ट वाशिंगटन रियासत की सबसे बड़ी कंपनी बन गई और इस पर दौलत बारिश की तरह बरसने लगी। यहाँ तक कि 1994 में वो सिर्फ 39 बरस में दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। वो इतना मशहूर हो गया कि अमेरिकी सदर ये ऐलान करने पर मजबूर हो गया कि वी आर द नेशन ऑफ बिल गेट्स। ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के उस नालायक तालिब इल्म का एजाज़ था और ये एजाज़ पाकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। यह दूसरी बार थी जब वह दरवाज़ा बंद करके रो पड़ा था। जी हाँ, इस शख्स का नाम बिल गेट्स है और ये पिछले 14 बरस से दुनिया का अमीर तरीन शख्स चला आ रहा है। ये इंसानी तारीख का वह शख्स है जो 39 बरस की उम्र में दुनिया का अमीर तरीन शख्स बना और इसने मुसलसल 14 साल तक ये एजाज़ बरकरार रखा। माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की 5वीं बड़ी कंपनी में शुमार होती है। इसमें उस वक्त 63,564 लोग मुलाजिम हैं। इसका कारोबार 102 ममालिक तक फैला हुआ है, जबकि यह कंपनी अब तक दुनिया की 1,28,000 लोगों का अरबपति बना चुकी है। माइक्रोसॉफ्ट के मुलाजमीन औसतन $90,600 सालाना तनख्वाह लेते हैं। माइक्रोसॉफ्ट के 5 डायरेक्टर हैं और बिल गेट्स के पास सबसे ज़्यादा शेयर्स हैं। वह 97,74,99,336 शेयर्स का मालिक है और पिछले 15 वर्षों में मीडिया ने बिल गेट्स को पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कवरेज दी है। नाज़रीन ग्रामी, वह दुनिया की बाअसर तरीन शख्सियात में शुमार होता है। लोग उसके साथ हाथ मिलाना और उसके साथ तस्वीर खिंचवाना एजाज़ समझते हैं, जबकि उसे दुनिया के 35 ममालिक में सरबराह मुमलकत का प्रोटोकॉल दिया जाता है। बिल गेट्स ने 15 जून 2006 को ऐलान किया था कि वह जुलाई 2008 को माइक्रोसॉफ्ट छोड़ देगा
اور باقی زندگی فلاحی کاموں کے لیے وقف کر دے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ 1 جولائی 2008 سے اپنا سارا وقت فلاح عامہ کے لیے صرف کرے گا۔ اس اعلان کے بعد وہ پوری دنیا میں اپنی نوعیت کا وہ واحد شخص بن گیا۔ اس سے پہلے دنیا میں عورتوں کے لیے تخت اور تاج چھوڑنے والے بے شمار لوگ تھے۔ دنیا میں مہاتما بدھ جیسے لوگ بھی تھے جنہوں نے سکون کے لیے اقتدار تیار کیا تھا، لیکن یہ تاریخ کا پہلا شخص تھا جس نے دنیا کی سب سے بڑی کمپنی چھوڑنے کا اعلان کیا تھا، اور وہ بھی فلاحی کاموں کے لیے۔ اس نے باقی زندگی بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن کو دینے کا فیصلہ کیا تھا۔ بل گیٹس نے اپنی بیوی میلنڈا کے ساتھ مل کر فلاحی عامہ کے لیے ایک فاؤنڈیشن بنائی تھی۔ اس کا نام بل اینڈ میلنڈا گیٹس فاؤنڈیشن تھا۔ اس وقت یہ دنیا کا ویلفیئر کا سب سے بڑا ادارہ ہے۔ فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹس میں 29 بلین ڈالر ہیں۔ یہ کتنی بڑی رقم ہے اس کا اندازہ پاکستان کے بجٹ سے لگا لیجئے۔ پاکستان کا ٹوٹل بجٹ 12 بلین ڈالر ہوتا ہے۔ بل گیٹس کی یہ فاؤنڈیشن پوری دنیا میں سیاحت، تعلیم، لائبریریوں اور کمپیوٹر کی تربیت کے لیے کام کرتی ہے۔ یہ فاؤنڈیشن ہر سال غریب ممالک کے ذہین طالب علموں کو 1 ارب ڈالر کے وظائف دیتی ہے۔ یہ تنظیم غیر امریکی لائبریریوں کو 1 ملین ڈالر کا ایوارڈ دیتی ہے۔ فاؤنڈیشن ہر سال دنیا کے 100 ذہین طالب علموں کو اپنے خرچ پر کیمبرج یونیورسٹی میں تعلیم دلاتی ہے اور ہر کلاس کے 10 ذہین طالب علموں کو وظیفے دیتی ہے۔ بل گیٹس نے 15 ملین ڈالر سے کمپیوٹر ہسٹری میوزیم بنایا۔ اس نے چاول کی نئی قسم دریافت کروائی۔ وہ ہر سال دنیا کے کروڑوں بچوں کو پولیو ویکسین فراہم کرتا ہے۔ اس کی فاؤنڈیشن ایڈز کا علاج دریافت کر رہی ہے، اور بل گیٹس کی یہ فاؤنڈیشن 7 سال سے پوری دنیا میں کام کر رہی ہے۔ بل گیٹس نے اعلان کیا کہ وہ جولائی 2008 کو مائیکروسافٹ سے فاؤنڈیشن کے دفتر شفٹ ہو جائے گا اور اپنی باقی زندگی لوگوں کی صحت اور تعلیم کے لیے وقف کر دے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ انتقال سے قبل اپنے بچوں کو صرف 1 ملین ڈالر دے گا اور اپنی باقی ساری دولت دنیا کی ضرورت مندوں کے حوالے کر دے گا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ دولت ضرورت مندوں کی امانت ہے اور وہ یہ امانت ان لوگوں کو لوٹا کر واپس جائے گا۔ ناظرین، بل گیٹس کے اس اعلان کے بعد دنیا بڑی شدت سے 27 جون 2008 کا انتظار کر رہی تھی۔ دنیا چاہتی تھی کہ کیا بل گیٹس واقعی اپنے وعدے کا پاس رکھے گا۔ اس دوران بے شمار تھیوریز آئیں۔ لوگوں نے کہا کہ 60 ارب ڈالر کی دولت اور 200 بلین ڈالر کی کمپنی چھوڑنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ بل گیٹس 2008 میں اپنا ارادہ بدل دے گا۔ پھر 27 جون آ گیا۔ بل گیٹس دفتر آیا، اس نے اپنے ملازمین کو بلایا اور کمپنی چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ آپ سوچئے، خیرات، صدقہ اور فلاح و بہبود اسلام میں عبادت کی حیثیت رکھتی ہے، لیکن دنیا کے سب سے بڑے مخیر کا اعزاز کسی مسلمان کو نصیب نہ ہوا۔ دنیا کے امیر ترین لوگوں کی فہرست میں 3 مسلمان بھی شامل تھے، لیکن لوگوں کی خدمت کرنے کی سعادت اللہ تعالیٰ نے بل گیٹس کو عطا فرمائی۔ آپ سوچیں کہ دنیا کا 5واں امیر ترین شخص 1 ارب مسلمان شہزادہ ولید بن طلال ہیں۔ اس کی دولت جوا خانوں میں خرچ ہو رہی ہے، جبکہ بل گیٹس اپنی دولت ایڈز کے علاج پر خرچ کر رہا ہے۔ وہ مسلمان بچوں کو تعلیم دے رہا ہے۔ آپ سوچیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کے بعد کیا یہ بل گیٹس جیسے لوگ نہیں جنہیں حقیقتاً رول ماڈل سمجھنا چاہیے؟ ذرا سوچئے، پوری اسلامی دنیا رئیس لوگوں سے بھری پڑی ہے۔ اسلامی دنیا میں ایسے لوگ ہیں جو ہیروں کی کئی کانوں کے مالک ہیں، جن کی زمینوں سے سونا نکلتا ہے، اور جو تیل کے درجنوں کنویں کے مالک ہیں، لیکن انہیں کسی ضرورت مند کو 10 روپے دینے کی توفیق نہیں ہوتی۔ جبکہ بل گیٹس اپنی ساری دولت لے کر ضرورت مندوں کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ میں نے سوچا کہ 62 اسلامی ممالک کی اس دنیا میں 1 ارب 45 کروڑ مسلمان آباد ہیں۔ پھر عرب لوگوں میں ایک بھی بل گیٹس نہیں، ان میں سے ایک بھی ایسا شخص نہیں جو 53 سال کی عمر میں اپنی کمپنی کا دروازہ کھولیں اور اپنا سارا مال، اپنی ساری زندگی اللہ کے بندوں کے لیے وقف کر دیں، جو لوگوں میں دوا اور کتابیں بانٹیں، جو لوگوں کے زخم دھوئے، جو لوگوں کو کھانا کھلائے اور جو لوگوں کے آنسو پوچھے۔ میں ہمیشہ اپنے آپ سے پوچھتا تھا کہ عالم اسلام پر یورپ اور امریکہ کیوں غالب ہے۔ مجھے آج معلوم ہوا کہ امریکہ اور یورپ بل گیٹس جیسے لوگوں کی وجہ سے ہم پر غالب ہے۔ یورپ اور امریکہ کے پاس بڑے بڑے انسان ہیں، جبکہ عالم اسلام بڑے تاجروں، بڑے بڑے بیوپاریوں اور بڑے صنعت کاروں کی غلامی میں زندگی گزار رہا ہے۔ مجھے محسوس ہوا کہ مغرب کے پاس انسان ہیں، جبکہ ہم لوگ آدمیوں کی چاکری میں عمر گزار رہے ہیں۔ کاش پاکستان کے 100 ارب پتی تاجر بل گیٹس سے سبق سیکھیں اور آج سے اپنا وقت اور سرمایہ عام اور غریب لوگوں کے لیے وقف کر دیں۔ کاش اللہ تعالیٰ مسلمان تاجروں کو بھی بل گیٹس جیسا ظرف اور توفیق دیں۔ آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی دلچسپ ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں
تاکہ ہر آنے والے اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔